مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں، مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں، مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں، اس لیے تو جاتے ہیں امتی مدینے میں، اس لیے تو جاتے ہیں امتی مدینے میں، مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں۔ آپ اگر بلائیں گے یا نبی مدینے میں، یا نبی مدینے میں اگر بلائیں گے نبی مدینے میں، عمر بھر کروں گا میں نوکری مدینے میں، عمر بھر کروں گا میں نوکری مدینے میں، عمر بھر کروں گا میں نوکری مدینے میں۔ مدینے میں اس لیے تو جاتے ہیں امتی مدینے میں، اس لیے تو جاتے ہیں امتی مدینے میں، مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں۔ وہ اپنے گھر کی چوکھن کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، اپنے گھر کی چوکھن کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، اپنے گھر کی چوکھن کو پھر نہ مڑ کے دیکھوں گا، مدینے میں مصطفی عطا کر دے جھوپڑی، مدینے میں مصطفی بناتے ہیں جنتی مدینے میں، اس لیے تو جاتے ہیں۔